اللهم صل على محمد محمد. ہاں ادا کرے بے شک. ہاں شبیہ ہے شبیہ رسول ہے اکبر. ہاں شبیہ ہے رسول ہے اکبر. سبحان اللہ سبحان اللہ. پھول ہے اکبر اور اس جہاں کے خزانے سے افضل دھول ہے اکبر. تیری اہل دین
بہت اچھا بہت اچھا بہت اچھا اور حسن یوسف کو ناز ہے جس پر شاہدی کا وہ پھول ہے بہت اچھا ہے بہت اچھا زندہ باد بہت اچھا زندہ باد بے شک بے شک اکبر کے سات شہ کے سات شہ کے وہ آیا شابہ میں سات شہ کے وہ آیا شابہ میں جو سات شہ کے پڑھے پڑھے پڑھیے کہ نوجوانی مدینے احمد کے لیے نوجوانی صحیح پڑھ لے بہتر ہاں بات کہ نوجوانی مدینے حق کے لیے نوجوانی مدینے حق کے
लिए तुझको मरना कबूल زندہ باد زندہ باد